الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال صلى الله عليه وسلم پچھلے بیان میں علماء کی کچھ فضیلت سے متعلق اور وہ آیات جن میں علماء کی اتباع کا حکم ہے اس سے متعلق کچھ باتیں بیان کی تھیں اللہ تعالیٰ صحیح بات طرح سے بات کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے میں نے خدا کی قسم جتنا مولویوں کو خوش مزاج دیکھا ہے خدا کی قسم اتنا کسی کو نہیں دیکھا جتنا خوش مزاج ہم نے مولویوں کو دیکھا ہے آپ کو میڈیا کچھ اور بتاتا ہوگا جابر مار دھاڑ بیویوں کی دھنائی یہ دکھا رہے ہیں فلمیں آج کل سنا ایسی بن رہی ہیں 14 بچے مولوی صاحب کے ٹھیک ہے ٹھکائی مار دھاڑ چودہ بچے وہی پیدا کر سکتا ہے جس میں قوت برداشت ہو جو دو بچوں میں تھک جاتا ہو تنگ آ جاتا ہو ان کے چیخنے چلانے سے خشک مزاج ہو وہ تو چاہے گا یہ دو بھی ٹرک کے نیچے آگے مرے سمجھ رہے ہو نا اور عجیب بات آپ کو بتاؤں کہ عجیب عجیب باتیں آپ کو سننے کو ملیں گی یہ باقاعدہ یورپ کے ڈاکٹروں کی نفسیاتی ڈاکٹروں کی تحقیق ہے کسی دن موقع ملا حوالے کے ساتھ ڈاکٹر کا نام لے کے بیان کروں گا ڈاکٹر بھی یورپ کے کہ جس آدمی کے بچے زیادہ ہوتے ہیں یا جس عورت کے بچے زیادہ ہوتے ہیں وہ زیادہ خوش مزاج بھی ہوتی ہے اور پھرتیلی عورت بھی اور ایسا مرد بھی ان میں زیادہ پھرتی بھی ہوتی ہے اور خوش مزاج بھی ہوتے ہیں اور خوش و خرم بھی ہوتے ہیں وہ آپ کو زیادہ چلتے پھرتے نظر آئیں گے ہنستے بولتے نظر آئیں گے اس کے برعکس اگر معاملہ الٹا ہو معاملہ اگر کیا ہو جائے الٹا ایک آدھ کے بعد بند ہو گیا گھر میں سلسلہ ایسے گھر میں لڑائی مار دھاڑ آپ کو زیادہ نظر آئے گا اس کی وجوہات ہیں عورت کی گود میں اگر دودھ پیتا بچہ نہ ہو یہ عورت کی فطرت ہے اس کو گود میں بچہ چاہیے یہ اللہ نے بنائی ہے فطرت اس فطرت کو دنیا کی ترقی تبدیل نہیں کر سکتی فطرت کبھی نہیں بدلتی دیکھو سائنس نے اتنی ترقی کر لی
مگر ابھی بھی ہم روٹی سے پیٹ بھرتے ہیں یا پلاسٹک کے پراٹھے کھاتے ہیں؟ بتاؤ بھائی، اتنی ترقی ہو گئی ہے بھائی، اب تو روٹی ہوتی تو پرانے زمانے کے لوگ، آدم علیہ السلام بھی روٹی بناتے تھے توے پہ، تندور پہ، ہم بھی تندور سے روٹیاں خرید کے کھا رہے تھے. ہزاروں سال گزر گئے، پہاڑوں کے دور سے نکلے، روٹی کے بجائے آپ کوئی جاپان کے سائنسدانوں سے کوئی الیکٹرانک چیز بنائیں، بلکہ میں کہتا ہوں بیٹری سسٹم ہونا چاہیے. تار نکل رہی ہو لگا دی، سوئچ آن کر کے صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ایک گھنٹے میں چارج ہو گئے، آفس گئے، الیکٹرانک سسٹم ہے بھائی، صاحب چارج نہیں ہوں گے، ایک گھنٹہ بیٹری لگا دیں آپ ان کے، صاحب کو چارج ہونے کے لیے روٹی کھانا پڑے گی اور دانتوں سے اسی طرح چبانا پڑے گی جیسے پہاڑوں اور پتھروں کے دور کے لوگ چبایا کرتے تھے. یہ فطری چیز ہے، یہ تبدیل نہیں ہو سکتی. روٹی کے بعد بیت الخلا بھی بڑے سے بڑے سائنسدان کو جانا پڑے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جیسے ہزاروں سال پہلے انسان بیت الخلا جاتا تھا، آج بھی جانا پڑے گا، اور اسی قسم کی چیزیں برآمد ہوں گی بیت الخلا میں جو پہلے ہوا کرتی تھی. ایسا نہیں کہ آپ نے بہت ترقی کر لی تو کچھ اور چیز برآمد ہو رہی ہے، کہ یہ کوئی پرانے دور کا نہیں، اب انسان اپ ٹو ڈیٹ ہو گیا ہے، اب وہ پرانا تھوڑی بیت الخلا میں بیٹھا رہ جاتا ہے. تو پرانے نیچ قسم کے لوگ تھے، آج ترقی کر کے چاند پہ کمندے ڈالی جا رہی ہیں، مریخ پہ جانے کی باتیں ہو رہی ہیں، ایسے بڑے بڑے عظمت والے سائنسدان بھی بیت الخلا میں لوٹا لے کے بیٹھے ہیں، یہ کیا انسان کی حیثیت؟ اوباما بھی بیت الخلا میں بیٹھتا ہے. میرے بھائی، جو فطری چیزیں ہیں نا، نیچرل، ان میں تبدیلی نہیں ہوتی، ہو نہیں سکتی. تبھی آج ساری دنیا نیچرل غذاؤں پہ آ رہی ہے، نیچرل. ڈبل روٹی میں ڈاکٹر کہتے ہیں طاقت نہیں ہے، پھر روٹی میں طاقت ہے، کیونکہ ڈبل روٹی، اگرچہ وہ ڈبل ہے، روٹی کا بھی ڈبل ہے، مگر آپ جو گندم ہے اس میں آپ نے زیادہ تصرفات کر لیے، اس کی توانائی ضائع ہو جائے گی. پھل چبا کے کھائیں، اس سے صحت میں زیادہ، صحت کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے. جوس بنا کے پی لیں گے، وقتی فائدہ ہے، دائمی فائدہ نہیں ہے. ڈاکٹر کمزور آدمی کہتا ہے نا، خوب چبا کے کھایا کرو. چبانا انسان کی فطرت ہے. آپ چبانے کے بجائے گرائنڈ کر کے آپ نے خود ہی چبا لی اور پی گئے، اس سے جان نہیں بنے گی. انہی دانتوں سے اللہ نے پیدا اس لیے کہ چباؤ انسان، اگر نہیں چبایا اور آرٹیفیشل چیزوں سے چبا کے پیٹ میں چیز اتار لی. اب دیکھو کوئی بیوقوف سائنسدان اٹھے اور کہے کہ یار اتنی ترقی ہو گئی ہے، ابھی بھی دانتوں سے چباؤ. یہ تو اس وقت کے لیے تھا جب گرینڈر مشینیں ایجاد نہیں ہوئی تھی. اس وقت انسان کو خدا نے دانت دیے تھے کہ چونکہ مشینیں نہیں ہیں چبانے والی، تو اپنے دانت سے چبا کے کھاؤ. لہذا آج سائنس چبے چبائے گوشت مارکیٹ میں بکیں گے، صحیح ہے، اور چبی چبائی چیزیں بکیں گی. آپ کا کام ہے صرف پیٹ میں اتار لینا، جان نہیں بنے گی. آپ کر کے دیکھ لیں یہ کام، چبی چبائی روٹیاں کھا کے دیکھیں. حالانکہ عمل وہی ہوا ہے جو دانتوں نے کیا، بلکہ اس سے زیادہ اچھا پیس لیا آپ نے اس کو، جان نہیں بنے گی. خدا نے بتایا کہ یہ میں نے منہ میں دانت اس لیے نہیں لگائے کہ گرینڈر مشینیں ہو تو ان کو نکال دینا باہر، ان سے چبا کے کھانا پڑے گا. ہاں، جو چیز ان سے نہیں چب رہی ہے اس کو گرینڈر مشینوں سے چبا لو آپ. جی اچھا اچھا، آواز نہیں آ رہی، تصویر تو آ رہی ہے نا. چلے، یاد رکھیے، اللہ نے عورت کی فطرت ایسی بنائی ہے کہ اس کو حمل کی تکلیف اٹھانی پڑے گی، اس کو بچہ جننا پڑے گا، اپنی چھاتیوں سے بچے کو دودھ پلانا پڑے گا. اگر وہ یہ کام نہیں کرے گی یہ سوچ کے کہ اس میں بڑی تکلیفیں ہیں، تو اس سے بڑی تکلیفوں میں مبتلا ہو جائے گی. جیسے ایک آدمی روٹی نہیں کھاتا نا، کون جا کے بیٹھے، صحیح ہے، کون چبائے، دانت تھک جاتے ہیں، پھر دانت بعد میں صاف بھی کرنا پڑتے ہیں. آپ کھاؤ گے نہیں تو دانت گندے بھی نہیں ہوں گے. چھوڑو ان ٹینشنوں کو، کہا جائے گا بھائی وقتی ٹینشن اٹھا لو، بڑی ٹینشن سے بچ جاؤ گے. تو یہ ذمہ داری مولویوں نے عورتوں کے کندھوں پہ نہیں ڈالی کہ وہ بچے پیدا کریں. یہ لوگوں نے غلط، آج کل کوئی بول فلم آئی ہوئی ہے، مجھے اس کے بارے میں لڑکوں، میں نے پچھلے یہ منگل پہ اس پہ بیان بھی کیا اس انٹرنیٹ پہ، وہ بیان آپ لوگ ضرور سنیں.
بول فلم کی مغلظات اس بیان کا نام ہے، وہ ضرور سنیے بیان. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مولویوں نے سکھایا ہے کہ عورتیں بچے پیدا کریں، 14-14 بچے ہو رہے ہیں. مولویوں نے نہیں کہا، یہ ذمہ داری عورت کے کندھوں پہ مولویوں نے نہیں ڈالی کہ بچے پیدا کرے. یہ کس نے ڈالی ہے؟ خدا نے ڈالی ہے، فطرت نے ڈالی ہے ذمہ داری. اگر وہ نہیں کرے گی بچے پیدا، روکے گی زبردستی، جیسے کہ روک رہی ہے، خدا کی قسم اتنی بڑی بڑی بیماریوں میں مبتلا ہوگی جو بیماریاں ہمارے باپ دادا نے کبھی سنی بھی نہیں تھی، اور ایسا ہو رہا ہے. میری دادی کی عمر 90 سال تھی جب ان کا انتقال ہوا ہے. 14 سال میں شادی ہو گئی تھی سہارنپور میں، ہندوستان میں جیسے پہلے ہوا کرتی. لوگ جانتے نہیں تھے پیدا ہوتے رہے، ان کی پریشانیاں خوشیاں بھی چلتی رہی. اور کتنے سال کی عمر میں انتقال کیا؟ 90 سال. ساری خوشیاں دیکھ لیں، لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں 2 سے 3 بچے ہوتے ہیں، 50 سال میں انتقال کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں. کسی عورت کی عمر 50 سال ہے نا، تو اس کی انتقال کی تیاریاں، اس جہان سے اس جہان میں منتقل ہونے کی پورا تیاریاں حیران کس پر ہوتی ہے، ابھی تک یہ گئی کیوں نہیں ہے، گردے کام نہیں کر رہے، بریسٹ کینسر بھی ہوا ہوا ہے، محترمہ کو شوگر بھی ہائی رہتی ہے، بلڈ پریشر تو کنٹرول میں، بلڈ ہے نہیں مگر پریشر بن رہا ہے. عورتیں ڈاکٹر کو چیک کراتی ہیں، کہتے ہیں خون کی کمی ہے، شوہروں کی شامت آئی ہوئی ہوتی ہے. خون کی کمی کا مطلب شوہر کھلا نہیں رہا، وہ بےچارا پھر کبھی دودھ لے کر آ رہا ہے، کبھی کیا لے کر آ رہا ہے، کبھی ڈاکٹر نے کہا اس میں وٹامن، اس میں آئرن کی کمی ہے، آئرن کی بوتلیں آ رہی ہیں گھر، سب کچھ کھلا دیا پلا دیا، ابھی بھی خون کی کمی ہوئی. اور خون ہے نہیں مگر، بلڈ ہے نہیں مگر پریشر خون بن رہا ہے. بس یہ حساب کتاب ہو رہا ہے، بلڈ پریشر. میرے بھائی آپ، یہ ساری بیماری اس لیے ہو رہی ہے کہ آپ نے اس کو نیچرل زندگی سے ہٹا دیا ہے، غیر ضروری وقت میں بریکیں لگانا شروع کر دی ہیں. آج خاندانی منصوبہ بندی والے یہ تو کہتے ہیں کہ عورت کی صحت بچے پیدا کرنے سے کمزور ہوتی ہے، یہ نہیں کہتے بچے روکنے سے کتنی کمزور ہوتی ہے، حمل گرانے سے کتنا نقصان ہوتا ہے عورت کو، گولیاں کھانے انجیکشن لگانے سے کیا ہوتا ہے. میں کتنے گھروں کو جانتا ہوں جو ہمارے دوست احباب ہیں، اپنی بیوی کو انجیکشن لگایا حمل روکنے کے لیے، بیڑا غرق ہو گیا اس کا، 10-10 سال ہو گئے اسپتالوں میں مارے مارے پھر رہے، دھکے کھا رہے، بچے مردہ پیدا ہو رہے ہیں، اندر کی سیٹنگ بدل دی آپ نے اس کی عورت کی. مجھے ایک بات بتاؤ، خدا فطرت نے جو چیز بنائی ہے، دیکھو ایک میں ایک دلیل دیتا ہوں، آپ موٹر سائیکل یا گاڑی شو روم سے لے کے نکلتے ہیں، سب کہتے ہیں بھائی مکینک کے پاس لے کے نہیں جانا، مکینک اس کو کھول دے گا، اس کی اندر کی سیٹنگ خراب کر دے گا، کہتے ہیں نہیں کہتے ہیں؟ سب کو پتا بھائی کمپنی کی جو سیٹنگ ہے نا، اس کا متبادل کوئی نہیں ہو سکتا، کتنا ماہر مکینک کیوں نہ ہو. موبائل ایک دفعہ کھل جائے مارکیٹ میں اس کی قیمت گر جاتی ہے، کھلا موبائل کوئی نہیں خریدتا. کیوں؟ اس لیے کہ کھلنا اس کی علامت ہے کہ اس پر باہر کے ہاتھ لگ چکے ہیں، اور کمپنی نے جو سیٹنگ رکھی تھی اس میں کچھ نہ کچھ تبدیلی ہو چکی ہے اس میں، لہذا اب اس میں وہ پائیداری نہیں ہے جو کمپنی نے جس پائیداری کے ساتھ اس کو بنایا تھا. کمپنی کے بارے میں تو ایمان ہے کہ اس کی سیٹنگ میں خرابی نہ کرو. خدا جب بناتا ہے کسی کو تو بتاؤ اس کی سیٹنگ زیادہ بہتر ہے یا ڈاکٹروں کی بنائی ہوئی سیٹنگ زیادہ بہتر ہے؟ بتائیے بھائی. اللہ نے جب کسی کو بنایا اور جو سسٹم دیا ہے اس کو، اس میں جب تک وہ واقعی دیکھو، گاڑی آپ شو روم سے لے کے نکلی، اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، پھر آپ لے جائیں مکینک کے پاس، تو خراب ہو گئی ہے، ٹائر پڑ گیا، انجن بیٹھ گیا، آئل ڈالا تھا انجن میں، انجن سیز ہو گیا،
اب ایک مجبوری ہے، اب مجبوری میں آپ کو مکینک کے پاس لے جانا پڑے گا، انجن کھولنا پڑے گا اس کو. جب تک مجبوری نہ ہو خام خواہ میں مکینک کے پاس لے کے جا رہے ہیں، یار انجن کھول کے اور اچھا بنا دو، یہ والا پرزے نکال کے میں اس میں جاپان کے ڈال دوں. ایک دفعہ گئے تو جن کے پاس گاڑیاں، ہم نے بھی رکھی ہیں گاڑیاں، ایک دفعہ گئے مکینک کے پاس تو موت تک جاتے رہو گے اس کے پاس، کتنا ہی ماہر مکینک کیوں نہ ہو. کیونکہ وہ چیز کمپنی کی گاڑی آپ چلاتے رہے 10 سال بھی احتیاط سے چلاتے رہے کبھی خراب نہیں. اللہ تعالیٰ نے عورت کو بنایا، اس کے جسم کے اندر اللہ نے یہ سسٹم نصب کیا ہے کہ وہ حمل کا بوجھ برداشت کرے، اس کی چھاتیوں میں دودھ پیدا ہو، بچے کی ولادت کے عمل سے وہ گزرے. یہ پروسیس ہے، اس کے اندر ایک مشینری فٹ کی ہوئی اللہ تعالیٰ نے. کیوں؟ اس لیے کہ خدا چاہتا ہے کہ بچے دنیا میں آئے، ہمیں بھی اللہ نے چاہا تو آئے. اللہ چاہتے ہیں کہ آئے، یہ سلسلہ چلتا رہے قیامت تک. آپ نے اپنی بیگمات کو ڈاکٹروں کے حوالے کر دیا کہ اس کے سسم میں انجیکشن لگائے کہ میں اپنی بیوی کے قریب بھی جاؤں اور بچہ بھی نہ ہوں. خدا تو کہہ رہے جب قریب جاؤ گے تو بچے کے عمل سے گزرنا پڑے گا، ولادت کا عمل ہوگا. آپ کہہ رہے نہیں، ایک کام ہو دوسرا نہ ہو، ایک کام ہو یہ ایسے ہی جیسے میں روٹی کھاؤں مگر بیت الخلا کا تقاضا نہ ہو مجھے. نہیں، یہ بات سمجھنا، روٹی کھاؤ گے تو بیت الخلا کا تقاضا کیا خیال ہوگا؟ نہیں. اب آپ کے پاس کیونکہ ٹائم نہیں ہے بیت الخلا، یا مسجد کے بیت الخلا 10 سال سے زیر تعمیر ہے تو آپ ڈاکٹر کے پاس گئے کہ میں کھانے کا مزہ تو اڑانا چاہتا ہوں، کھاتا ہوں، بیت الخلا کی ٹینشن نہ، مجھے ٹیکا لگا دے. ڈاکٹر لگا بھی دے گا، یہ بتا دوں ایسے ٹیکے ہیں، ہو ہی نہیں، اندر ہی سب تیزاب بن کے اڑ گیا ہوا میں. لیکن کتنے دن چلا لو گے بھائی، آنتوں کا بیڑا بھڑک ہو جائے گا. ڈاکٹر نہیں کہے گا بیڑا، ڈاکٹر کو تو ٹیکے کے پیسے چاہیے، سسٹم خراب ہو جائے گا. کھاؤ گے تو بیت الخلا جانا پڑے گا، اس کے لیے ٹائم نکالنا پڑے گا، بدبو برداشت. میں کھل کھل کے باتیں کر رہا ہوں لیکن کیا کریں، اتنی ڈیٹیل کے بغیر لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا. تو جب شادی کر لی اور زوجہ سے اپنی خواہش پوری کر لی، خواہش پوری بھی کر رہے ہو اور یہ بھی نہیں چاہ رہے کہ اولاد ہو، پھر گولیاں بھی کھلا رہے ہو، ٹیکے بھی لگا رہے ہو، اس سے بچہ تو یہ رک جائے گا لیکن عورت کے اندر کا نظام کا بیڑا غرق ہو جائے گا. اور سب سے بڑا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اولاد روکنے کا جو سب سے بڑا نقصان ہے، بلکہ یوں نہیں کہنا چاہیے سب سے بڑا نقصان، آپ اس سے بھی بڑے بڑے ہوتے ہیں، سب سے پہلا نقصان جو سامنے آتا ہے، سب سے پہلا. بڑے بڑے تو بہت ہی بڑے بڑے نقصانات ہیں جو بعد میں انشاءاللہ آپ کو بھی بتاؤں گا. سب سے پہلا نقصان جو سامنے آتا ہے وہ یہ کہ ڈاکٹر جو محقق ڈاکٹر ہے، ڈاکٹروں کی بھی دو قسمیں، ایک مقلد جن کی اپنی کوئی تحقیق نہیں ہوتی، بس جو باہر سے آ جائے صحیح ہلاتے چلے جاتے ہیں. اسے یورپ میں محققین پیدا ہوتے ہیں، محققین سمجھ رہے ہیں نا، یورپ کے جو محققین ڈاکٹر ہیں، جو گائنولوجسٹ کے ماہر ہیں، اسپیشلسٹ ہیں، ان کی کتابیں حوالوں کے ساتھ میرے پاس ہیں جس میں وہ یہ لکھتے ہیں کہ حمل روکنے سے سب سے پہلا جو نقصان ہوتا ہے، عورت کی طبیعت میں چڑچڑاپن پیدا ہو جاتا ہے. چڑچڑاپن سمجھتے ہیں؟ ہر وقت دماغ ماؤس، بغیر کسی ٹینشن کی ٹینشن، مرد سارا خرچہ بھی دے رہا ہے، ایسا ٹائم بھی دے رہا ہے، پھر بھی لڑ رہی ہے شوہر سے. آج کل ایسی خواتین بہت مارکیٹ میں آئی ہیں، سارے حقوق ادا ہو رہے ہیں پھر بھی ہر وقت چڑچڑا پن. ایک تو ہوتا ہے کوئی ٹینشن ہو تو آدمی ٹینشن میں آئے، ایک کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی محترمہ کا موڈ آف ہے، بات بات کو شوہر سے جھگڑا کرتی ہے بلا وجہ. یہ بیماری ہمارے معاشرے میں خواتین میں بہت زیادہ پھیل گئی ہے، بہت زیادہ.
ڈاکٹر یہ کہتے ہیں ڈاکٹر میں مولوی اپنی بات نہیں کر رہا کہ اس ٹینشن سے بچنے کا صرف ایک طریقہ ہے کہ عورت کو حمل میں مبتلا کر دیا جائے. حمل میں اور خواتین کو بیماریاں تو ہوتی ہیں, حمل میں خواتین کو بیماریاں ہوتی ہیں, لیکن وہ بیماریاں جو حمل میں خواتین کو ہوتی ہیں وہ حمل کے بغیر والی بیماریوں جیسی نہیں ہوتی, نہ اتنی خطرناک ہوتی. حمل میں خواتین کا بلڈ پریشر بھی ہو جاتا ہے, بلڈ پریشر بھی ہائی ہو جاتا ہے, لیکن یہ عام عورت کا اگر بلڈ پریشر ہائی ہوگا تو اس کی علامت ہے کہ اس کو بلڈ پریشر ہائی کی بیماری ہے. حمل میں اگر ہائی ہوگا کوئی بیماری نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, بیماری نہیں ہے. حمل میں عورت کا شوگر لیول بھی بڑھ جاتا ہے, لہذا اس کو ایسے وقت میں چلی کھانے سے نقصان ہوگا, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ شوگر کی بیماری ہو گئی ہے, بیماری نہیں ہوتی شوگر. یہ وقتی تکلیفیں خدا عورت کو اس ان تکلیفوں میں ڈالتے ہیں, لیکن یہ تکلیفوں میں کوئی تکلیف خطرناک حد سے تجاوز نہیں کرتی. اللہ یہ کوئی بیوی کو مارنے کے لیے بولا ہوا ہو تو ایک الگ بات ہے, بلڈ پریشر ہائی ہے پھر بھی اس کو انڈے کھلا رہے ہیں, شوگر لیول ہائی ہوا ہے پھر بھی گھر میں رس گلے لانا بھی لیکن کو دودھ جلیبی کھلا رہے ہیں, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن یہ جو حمل کی بیماریاں ہیں یہ ایک حد سے متجاوز نہیں ہوتی. ٹیمپریچر بھی ہوتا ہے اس میں, وہ بھی حد سے تجاوز نہیں کرتا. گاؤں میں دیہات میں جہاں ڈاکٹر اور قصائی نہیں ہیں, بہت سے ڈاکٹر قصائی ہی ہوتے ہیں, ان کی عورتیں یہ سب کچھ حمل کی تکلیفوں کو برداشت کر لیتی ہیں. ان کے دادیوں سے پتہ چل, ان کو سب سنتی آ رہی ہیں, یہ تو ہوتا ہی ہے, اس سے کچھ نہیں ہوتا. حمل ہے تو بلڈ پریشر بھی کبھی لو ہوگا کبھی ہائی ہوگا, کبھی شوگر لیول لو ہوگا کبھی کمزوری ہوگی کبھی چکر آئیں گے, نارمل ہے جانے دو. ایک لیول تک رہتی ہیں بیماریاں, اور بچے کی ولادت ہو کے یہ ساری بیماریاں, بچے کے دنیا میں آتے ہی یہ ساری بیماریاں خود بخود ہی ڈاکٹروں کے مشورے ٹیکے دواؤں کے بغیر ختم ہو جاتی ہیں. نہیں آ رہی بات سمجھ میرا خیال ہے, ہم مولوی صاحب ہیں لیکن ہمیں تھوڑی تھوڑی طب سے بھی مناسبت ہے, اور یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں یہ اپنے پیٹ سے نہیں کر رہا ہوں. ویسے تو یہ فطرت کے موافق باتیں ہیں, ان پہ کوئی دلیل نہ ہوتی تو ان کا فطرت کے موافق ہونا خود ایک بہت بڑی دلیل ہے, لیکن میں ان باتوں پہ آپ کو یورپ کے وہ ڈاکٹر جو نوبل انعام یافتہ ڈاکٹر ہیں ان کے حوالے بھی دے سکتا ہوں آپ کو, ان کی اصل کتابوں سے. اس کے بعد اللہ رب العزت جب عورت کی گود میں بچہ دیتے ہیں تو یہ یورپ کے ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ اس بچے کی محبت عورت کے دل میں اتنی زیادہ ڈال دی جاتی ہے خدا کی طرف سے, اس میں عورت کو اختیار نہیں ہوگا, کہ اس بچے کو دیکھ کر عورت کی آنکھیں جس طرح سے ٹھنڈی ہوتی ہیں اس سے وہ تمام کمزوریوں پہ تھوڑے دنوں میں قابو پا لیتی ہے جن کمزوریوں میں وہ حمل کے دوران مبتلا ہوئی تھی. یقین نہیں آتا شادی شدہ لوگ اپنی بیویوں کو دیکھیں, اپنے بچوں کو دیکھ کے زیادہ خوش ہوتی ہیں, آپ کو دیکھ کے زیادہ خوش ہوتی ہیں. عورت کی مثالیں دی جاتی ہیں اس کے بچے کے بارے میں, ماں کی محبت کی کیوں مثالیں دی جاتی ہیں. حدیث میں اللہ کی محبت کی مثال دی تو نبی نبی ماں کا تذکرہ کیا ہے کہ اللہ کو اپنی مخلوق سے اتنی محبت جتنی ماں کو, اس سے ملانے میں زیادہ. نبی نے جب مثال دی محبت کی تو کس کی مثال دی؟ ماں کی مثال. اور جسے جس سے محبت ہوتی ہے تو وہ اپنے محبوب کو دیکھ کے اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں, وہ ٹینشن میں آ جاتی ہے, ٹھنڈی ہوتی ہیں آنکھیں. اگر آپ نے عورت کو بچہ دینا چھوڑ دیا, عورت کی بیوقوفانہ باتوں میں آ کے نہیں جی اتنے بچے فلم دکھا کے مولوی صاحب کے 14 بچے میرے بھی کہیں ایسا نہ ہو جائے, اور اس کی گود میں بچہ نہ ہوا تو اس کی آنکھیں کسی چیز سے ٹھنڈی, بولو بھائی, نہیں ہوں. آپ سے اس کی آنکھیں جب ٹھنڈی ہوں گی جب پٹوے سے روزانہ پیسے نکال گیا اور پھر ان پیسوں کو بازاروں میں اڑائے, اور جب اس کی عادتیں خراب ہو جائیں تو پھر آپ کو اس کے ڈبل دینے پڑیں گے, صحیح ہے نا, پھر بھی کچھ نہیں ہوگی وہ آپ سے, پھر بھی کہے گی کسی دن کہہ دیا نا آج نہیں ہے پیسے. حدیث میں آتا ہے وہ پھر عورت جواب میں کیا کہتی, ماں رائی تم ان کا خیر ان کا, خدا کی قسم میں نے تجھ سے کبھی خیر نہیں دیکھی. اس کا حل یہ ہے کہ اس کی گود میں بچہ ہونا چاہیے تاکہ وہ خوش رہے.
وہ بچہ تھوڑا بڑا ہو دوسرا آ جانا چاہیے گود میں. خواتین کہتی ہم کوئی بچے پیدا کرنے کی مشین ہے. آج کل ایسے ڈائلاگ فلموں نے سکھائے ہیں, ایسے ڈائلاگ فلموں نے ڈراموں نے سکھائے ہیں کہ ہمیں بچے پیدا کرنے کی مشین سمجھا ہوا ہے. بعض الفاظ ایسے ان میں لفاظی بہت ہوتی ہے, ایک دم آدمی متاثر ہو جاتا ہے کہ یہ واقعی یار یہ کیا بنا کے بیٹھے. تو یاد رکھو مشین جیسے آتے ہیں ایک دم آتے ہیں جیسے نوٹ چھاپنے کی مشین, اخبار چھاپنے کی مشین, اخبار نکلتے جا رہے ہیں جیسے لوگ جا کے پریس میں دیکھتے ہیں. تو ہماری بیوی بھی ایسے یہ جملہ صرف ظاہری لحاظ سے تو بڑا حسین ہے مگر اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اس لیے کہ خدا نے یہ اختیار اپنے ہاتھ میں لیا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ عورت کو بچے پیدا کرنے کی مشین بنا دیں, کیونکہ بعض لوگوں کی خواہش ہوتی ہے 100 بچے ہو جائیں لیکن ان کی یہ خواہش پوری. دیکھو بعض کی خواہش ہوتی ہے کہ یہ مشین 1 منٹ میں 100 نوٹ پیدا کرے, یہ خواہش تو پوری ہو جائے گی. زرداری صاحب کسی پہ چل رہے ہیں آج کل, صدر صاحب ہمارے مادرت کے ساتھ نام بھی لینا چاہیے بزرگوں کا, صدر صاحب چھاپ رہے نوٹ. اب یہ نہیں پتا چل رہا اصلی ہے نبی ہے دونوں میں چھاپتے چلے. مشرف صاحب نے بھی یہی کام کیا. جناب مشرف کے دور میں جب ملازمین کو تنخواہ دینے کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے نا تو وہ کیا کرتے تھے, مشین سے 1000 کے اتنے ارب نوٹ چھاپ دو. ملک کی معیشت اس سے بیٹھنا شروع ہوئی, کرنسی کی ویلیو کا بیڑا غرق ہو گیا. لیکن ان کو اس سے کوئی فکر نہیں ہے کہ میرے جانے کے بعد اس ملک کا ہوگا کیا. مشرف صاحب نے کہا کہ جب تک میں ہوں تو تنخواہوں کا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے, میرے جانے کے بعد ملک کا بیڑا غرق ہو جائے گا. لہٰذا وہ اسٹیٹ بینک سے جو ہے نا پرمیشن لیے بغیر یا گن پوائنٹ پہ ان سے پرمیشن لے گئے. اسٹیٹ بینک بتاتا ہے کہ بھائی اتنے نوٹ چھپنے چاہیے اتنے ہی چھپنے چاہیے. انہوں نے کہا مجھے اس سے فکر نہیں ہے, مجھے تنخواہیں پوری کرنی ہے, خزانہ خالی ہو جائے آپ چھاپتے چلے گئے. چھپ گئے اتنے نوٹ, اس کی وجہ سے ہمارے نوٹ کی ویلیو دیکھیں دیکھے 1000 روپے ایسے لگتے جیسے پہلے زمانے میں 1 روپیہ لگتا تھا, اتنا ڈی ویلیو ہو گیا. تو نوٹ چھاپنے کی مشین تو آپ کے اختیار میں ہوتی ہے لیکن عورت سے بچے پیدا کرنا آپ کے اختیار میں خدا نے نہیں رکھا. اس میں قدرت میں خود وقفے رکھے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا روزانہ بچے پیدا ہونا چاہیے, ہر سال پیدا ہونا شروع ہو جائے. دیہاتوں میں جہاں پر خاندانی منصوبہ بندی والے نہیں پہنچے وہاں بھی ہر سال بچے پیدا نہیں ہوتے. قدرت نے خود عورت کو آرام کا موقع دیا, اس نے خود یہ انتظام قدرت نے خود کیے. جو چیزیں انسان کے لیے ہمیشہ سے ضروری ہیں یاد رکھو اس میں انسان کسی ڈاکٹر کا محتاج نہیں ہے, وہ قدرت نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے. روٹی کی ضرورت ہر دور میں انسان کو ہے یا نہیں ہے؟ جب ڈاکٹر نہیں تھے پھر بھی لوگوں کو پتا تھا ہمارا پیٹ روٹی سے بھرے گا. یعنی کہ لوگ ڈاکٹر کے پاس جا کے پوچھتے ہیں کہ کیا کھائیں, وہ قدرت نے خود طلب رکھ دی. پیاس کے وقت پانی انسان کی ضرورت ہے یا نہیں, اس کے لیے آپ کو ڈاکٹر سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں پیاس کیسے بجھاؤں. قدرت نے یہ طلب آپ کے خود بخود دماغ میں رکھ دی ہے کہ آپ کو پیاس لگے گی تو پانی کے علاوہ آپ کو کسی چیز میں مزہ نہیں آئے گا. یہ فطرت جو بنیادی اور ضروری چیزیں ہوتی ہے یہ ڈاکٹروں کے حوالے نہیں کرتی. سمجھ آ رہی ہے بات؟ میرا خیال نہیں آ رہی سمجھ میں. اس میں قدرت نے اپنا نظام چلایا ہوا ہے تاکہ لوگ اس میں دخل انداز ہی نہ کریں اور بیڑا غرق نہ کرنا شروع کر دیں. مثال کے طور پر ایک جانوروں کی نسل کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. جانوروں کی نسل کیسے, ایک دفعہ آسٹریلیا سے ایک شخص آیا, آسٹریلیا سے آیا پاکستان. یہاں سے آسٹریلیا میں اس میں خرگوش نہیں تھا بالکل. اس نے کیا کیا, یہاں سے خرگوش کا ایک جوڑا لے گیا کہ میں وہاں جا کے آباد کروں گا. خرگوش کا جوڑا اس نے چھوڑ دیا آسٹریلیا میں. ہوا یہ ہے کہ وہ خرگوش کی نسل بہت تیزی سے بڑھتی ہے, اتنے ہو گئے بڑھتے چلے گئے کچھ وقت کے بعد جا کے کہ وہ خرگوشوں کے پورے ہال کے ہال آتے اور کھیتوں کو چٹ کر کے چلے جاتے. گورنمنٹ پریشان ہونا شروع ہو گئی, یہ کیا ہو رہا ہے بھائی. زہر کی دوائیں ایجاد کی گئی, شکار کیے گئے خرگوش, تھوڑے دنوں پھر بڑھ جاتے بڑھتے چلے جاتے. اتنا عذاب, باڑیں لگائی گئی, سرنگیں بنا کے نیچے سے نکل آتے تھے. خرگوش تو سرنگیں دیکھا کیسے بناتا ہے. باقاعدہ حکومت کو ملوث ہونا پڑا کہ ان کی نسل کو کس طرح بم سے اڑایا جائے, کس طرح ایک بھی وہ زندہ. پھر انہوں نے کوئی انجیکشن ایجاد کیا,
اور خوراک میں ملایا جو خوراک خرگوشوں کی بہت ہی مرغوب تھی، اور اس وقت تک ان کو مارتے رہے جب تک ایک یقین ہو گیا کہ اب ایک خرگوش بھی زندہ نہیں بچائے. پھر اس پہ ریسرچ ہوئی کہ اتنی نسل دوسرے ملکوں میں تو نہیں بڑھتی. پتا چلا کہ جہاں دنیا میں خرگوش ہیں وہاں خرگوش کی نسل کو کنٹرول کرنے والے پرندے بھی ان جنگلوں میں خدا نے چھوڑے ہوئے. نہیں آ رہی بات سمجھ؟ وہ درندے بھی صاف صاف ہی پلتے ہیں جو خرگوش کھاتے ہیں، اس سے ایک نسل ایک حد تک بڑھتی ہے، اور جتنے بھی زائد پیدا ہوتے ہیں وہ مرتبہ خوراک بنتے چلے جاتے ہیں. تو ان کو یہ احساس ہوا کہ ہم وہاں سے خرگوش تو لے آئے مگر وہ درندے بھی لے کر آئے جو ان کی نسل کو کنٹرول کرتے ہیں. خدا کا بنایا ہوا نظام ہے یہ. مچھلیاں دیکھیں، میں جلدی جلدی اپنی بات کو سمیٹتا ہوں. جو جانور کم بچے دیتے ہیں ان میں اللہ نے ماں کی ممتا بہت رکھی ہے، ورنہ ان کی نسل ختم ہو جاتی ہے. بلی دو بچے دیتی ہے، گائے دو بچے دیتی ہے، لہذا گائے اپنے بچوں کی کیسی حفاظت کرتی ہے؟ کرتی ہے نہیں کرتی. کبھی وہ جو ہے نا وہ بلی چار پانچ دے دیتی ہے، پتہ نہیں کتنے دیتی ہے، بارہ جتنے بھی دیتی ہے اتنے بھی درجے میں لاکھوں نہیں ہو جاتے. لہذا اللہ نے ان جانوروں کے دل میں ماں کی ممتا رکھی تاکہ اپنے بچوں کی حفاظت کرے، ان کی نسل ختم نہ ہو. کبوتر دو انڈے دیتا ہے، جوڑے ایسے پالتے ہیں نا انڈوں کو، کتنے عرصے کے بعد دو بچے تیار ہوتے ہیں. اگر ان کے دلوں میں ماں کی ممتا اور باپ کی بکتا نہ ہوتی تو یہ انڈے ضائع ہو جاتے ہیں اور کبوتروں کی نسل ختم ہو جاتی. لیکن جو جانور ہزاروں بچے پیدا کرتا ہے، ایک وقت میں ہزاروں انڈے دیتا ہے، اس جانور کی نسل کو کنٹرول کرنے کے لیے اللہ نے ماں کے دل سے ممتا کا جذبہ ختم کر دیا. مچھلی ایک وقت میں ہزاروں انڈے دیتی ہے، اور پہلے اپنے انڈوں کو کھاتی ہے، پھر انڈوں سے جو مچھلیاں نکلتی ہیں انہیں کو کھانا شروع کر دیتی ہے. چند خوش قسمت ہوتے ہیں جو ماں کے ظلم سے بھاگنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں بچے. اگر اللہ تعالیٰ مچھلی کے دل میں ماں کی ممتا اسی طرح رکھتا جیسے مرغی اپنے چوزوں اور انڈوں کی حفاظت کرتی ہے، تو سمندر میں پاؤں رکھنے کی جگہ نہ ہوتی. یہی بات سمجھ؟ وہاں خاندانی منصوبندی والوں سے مشورہ لیا جاتا. خدا کو پتا ہے کتنے پیدا کرنے، کتنوں کو بموں سے اڑنا ہے، کتنوں کو زنجیروں سے ہلاک ہونا ہے، اور کتنوں کو دنیا میں زندہ رہنا ہے. یہ کنٹرولنگ سسٹم کس نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے؟ بولو بھائی، یہ اللہ نے رکھا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر آپ یہ چاہیں نا میری اپنی بیوی سے 100 بچے پیدا ہو جائیں، نہیں ہو سکتے. اس کا نہیں، ایک کنٹرولنگ کا خدا نے نظام رکھا ہے. وہ نظام کیا ہے؟ حمل ٹھہرنے کے بعد اللہ تعالیٰ رحم کا دروازہ بند کر دیتے ہیں کہ اب جب تک یہ ایک بچہ دنیا میں وجود میں نہیں آ جاتا دوسرا نہیں ہو سکتا. یہ کنٹرول کس نے کیا ہے؟ آپ کی خواہش ہو کہ نہیں جی میرے ہر 6-6 مہینے میں بچے ہونے چاہیے، فطرت کہے گی نہیں، نہیں ہو سکتے. ایک حساب سے فطرت میں نسل کو بڑھانا ہے. ایک یہ جڑواں ہو جائیں گے، زیادہ سے زیادہ جڑواں ہو جائیں گے، اور جڑواں بھی شاید خدا نے اس لیے رکھے یہ بتانے کے لیے کہ اور ایک پیٹ میں دو بچوں کو جن کے نہیں مرتی تو سال کے وقفے سے کیسے مر جائے گی دو بچوں کو جن کے؟ ایک وقت میں جو دو بچے عورت پیٹ میں اٹھا سکتی ہے تو ایک ایک سال کے وقفے سے دو بچے کیوں نہیں جن سکتی؟ نہیں آ رہی میرا بات؟ فلموں کی باتیں تو کون سمجھ میں آ جاتی، مولوی صاحب کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی. ایک بچہ جننے کے بعد عورت کو ایک سال کا وقفہ مل گیا، پھر اگلا بچہ آ رہا ہے، اس میں تو بہت وقفہ مل گیا توانائی بحال کرنے کا. یہ تو بطریقے اور عورت آرام سے بچ سکتی ہے. یہ جب جڑواں پیدا ہو سکتے ہیں ایک ہی وقت میں، آدھے آدھے گھنٹے کے وقت کے ساتھ پیدا ہو سکتے ہیں اور عورت نہیں مرتی، ایک ایک سال کے وقت سے کیوں دو نہیں آ سکتے؟ یہ وہ باتیں ہیں جو حقائق ہیں. حقائق لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب گراؤنڈ ریئلٹیز سے ہٹ کے باتیں کرتے ہیں. یہ گراؤنڈ ریئلٹیز ہی کی ہم باتیں آپ کے سامنے کر رہے ہیں، حقائق ہیں، زمینی حقائق ہیں. تو اللہ تعالیٰ وہ نسل کو خود روک دیتے ہیں. اس کے بعد جب بچے کی ولادت ہوتی ہے، ماں بچے کو دودھ پلاتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ نفاس کا خون عورت کو آتا ہے، اس میں اس کا شوہر اس کے قریب نہیں جا سکتا. پھر ماں بچے کو دودھ پلاتی ہے. ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ جب تک ماں بچے کو بھرپور طریقے سے دودھ پلاتی رہے، حمل ٹھہرنے کا امکان 95% ختم ہو جاتا ہے. یہ وقفہ کون کرتا ہے؟ اس کے لیے آپ کو کسی خاندانی منصوبہ بندی والے سے مشورے کی ضرورت
یہ وقفہ کون کر رہا ہے؟ خود بخود ہو رہا ہے. سمجھ آئی بات؟ نہیں آ رہی سمجھ. تو یہ جو مصنوعی وقفے ہیں نا، مصنوعی وقفے، ان سے آپ اپنی صحت کو برباد نہ کریں. سمجھ رہے ہیں؟ اپنی بیگموں کی صحت کو بھی اور اپنی صحت کو بھی برباد نہ کریں. بچے پیدا کرنے سے عورت کی صحت خراب نہیں ہوتی میرے بھائی، بچے روکنے سے خراب ہوتی ہے. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ نہیں آ رہی. ٹھیک ہے جی، کیونکہ بچے پیدا کرنا ایک نیچرل عمل ہے. نیچرل چیزوں سے کبھی صحت خراب ہوتی ہے انسان؟ اچھا مجھے ایک بات بتاؤ، شادی کے بعد لڑکے کی صحت اچھی ہوتی ہے خراب ہوتی ہے؟ حالانکہ اس کی طاقت توانائی پہلے سے زیادہ استعمال ہو رہی ہے، عقل کا اندازہ ہونے کا نہیں بھائی. بہت حکیم ڈرا دیتے ہیں، تم اتنا باری تو شادی کرے غائب ہو جائے گا، اتنا سا شادی کرے گا، پہلے ہی نہیں ہے جسم کے خون. لیکن ہم ایسے باریک باریک نوجوانوں کو دیکھتے ہیں، شادی ہوئی ایک پھول گئے، لال سرخ ہو گئے. عقل تو کہہ رہی ہے کہ بھائی توانائی طاقت خرچ ہو رہی ہے، تو پتلا ہونا چاہیے لیکن موٹا ہو رہا ہے. اس کے برعکس جن کو یہ اوٹ پٹان قسم کے امراض ہوتے ہیں، غلط حرکتیں کرتے ہیں، وہ پتلے ہوتے جا رہے ہیں. حالانکہ عمل تو ایک ہی ہے، لیکن ایک نیچرل عمل ہے اور ایک فطرت سے ہٹ کے. آج نوجوانوں کو کنوارے لگ گئے، میں نے کسی شادی شدہ کو ایسا باریک سنی دیکھا، کنوارے آپ کو عجیب عجیب نظر آئیں گے، قمیض اتاریں گے، ایکس رے رپورٹ سامنے، ڈاکٹر کے پاس ایکس رے کرانے جائیں گے تو ڈاکٹر کو ایکس رے میں کہہ رہے بھائی تمہاری تو پسلیاں یہیں سے نظر آتی ہیں، یہیں سے جھانک کے بتا دوں گا گردے میں اور کتے میں کتنی پتلیاں ہیں. یہ سارے کنوارے ہیں، شادی شدہ نہیں ہے. کیوں اتنے باریک ہو گئے ہیں خود جانتے؟ میں کسی کا بدگمانی نہیں کر رہا، کوئی دبلا آدمی دیکھ کے اس میں بدگمان نہ ہو کہ یہ کسی غلط ایکٹیویٹیز میں ہوگا. بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں انسان کے کمزور ہونے کی، بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں. بدگمانی کرنا کسی کے بارے میں جائز نہیں، لیکن ایک بات بتا رہا ہوں، وہ ایک شعر ہے اکبر الہبادی کا غالباً، کہ اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. یہ جو خاندانی منصوبہ بندی کی دعوتیں چلائی جا رہی ہیں اور بچوں کی پیدائش میں مناسب وقفہ، ٹھیک ہے، اس قسم کے اشتہارات، یہ نئی تہذیب کے گندے انڈے ہیں جن کو اٹھا کر پھینک دو باہر، بولو بھائی، گلی میں. ایک ڈاکٹر صاحب سے میں نے ایک بات پوچھی، اس کو ڈاکٹر صاحب کو غصہ آ گیا. لوگ کہتے ہیں مولوی غصہ آتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کو غصہ آ گیا. وہ گائنالوجسٹ کے کوئی ماہر ہوں گے، بیٹھ کے میرے سامنے بھڑکیاں مار رہے تھے کہ ارے آج کل عورت کو حمل ہوتے ہی ڈاکٹر کے پاس فوراً چیک اپ کے لیے لے جانا چاہیے، جیسے ہی حمل ہو جائے، کیونکہ بسا اوقات بچہ آڑا ترشا ہوتا ہے، آپریشن کے ذریعے بچے کو دنیا میں لانا پڑتا ہے، اور ہر دوسری چیز ہی عورت کی آپریشن ہو رہا ہے، لہذا یہ رسک کبھی نہیں لینا چاہیے. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب میرے سات بچے ہیں، میں تو کبھی ڈاکٹروں کے مشورے پہ عمل نہیں کیا، نہ میں گیا ہوں، اور میرے بچے میرے خاندان میں شاید سب سے زیادہ ذہین اور متحرک ہیں. اور یہ بھی بتا دوں، اپنے سات بچوں میں سے کسی ایک کو میں نے اب تک کسی قسم کا نہ ٹیکہ لگایا اور نہ کسی قسم کا کوئی قطرہ پلایا. بیمار ہوتے ہیں تو ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہوں، نہیں ہوتے تو کچھ نہیں، کیونکہ میں کہتا ہوں قدرت، یہ ڈاکٹر قدرت کی سیٹنگ کو خراب کر دے گا ٹیکہ لگا کے، کسی ڈاکٹر کو پتہ نہیں چلے گا کہ اندر اس کے انجن میں کیا تبدیلی کری، قدرت نے بنایا ہے. اور ماں کے دودھ میں خدا نے سارے ٹیکے لگائے ہوئے ہیں حفاظتی. عجیب بات آپ کو بتاؤں، ماں کا دودھ خدا نے کیسا بنایا، اس کا پتہ ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ خدا کو ساری ضرورتوں کا علم ہے، ساری ضرورتوں کا علم ہے، تبھی اللہ نے ماں کے دودھ کو ایسا بنایا. یہ ڈبے کا دودھ ماں کے دودھ کے متبادل کیوں نہیں ہو سکتا؟ سائنس نے اتنی ترقی کی ہے تو ایک ڈبے میں ایسی چیزیں ڈال دینا، ماں کے دودھ میں اگر وٹامن سی زیادہ ہے تو آپ ڈال دیں ڈبے میں، آج کل کون سا مشکل ہے، ڈبے پہ لکھا ہوتا ہے اتنا وٹامن سی اتنا ہے، اس میں جناب آئرن ہے تو آپ اس میں ڈال دیں. لیکن ڈاکٹر کہتے ہیں نہیں ہو سکتا، یہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ ڈاکٹروں نے اب مانا، پہلے یہ نہیں مانتے تھے ڈاکٹر، اب مانے، کہتے ہیں بعض چیزیں ایسی ہیں جو ڈبے میں پیدا کی نہیں جا سکتی. سمجھ آ رہی ہے بات؟ بعض چیزیں ایسی ہیں جو ڈبے میں پیدا کی نہیں جا سکتی. مثلاً بچہ جب روتا ہے بھوک کی وجہ سے، ماں کی چھاتیوں میں دودھ خود بخود اچھلنے لگتا ہے. یہ ایسا قدرت نے لنک رکھا ہوا ہے جس سے ماں کو احساس ہوتا ہے کہ بچے کو بھوک لگی ہے، اور پھر بچہ دودھ پیتا ہے تو بچے کی صحت میں اضافہ ہوتا ہے. ڈبے کو پتہ نہیں چلتا، بچہ ڈبے کے پاس بیٹھ کر رو رو کے ادھورا ہو گیا، ڈبے کو پتہ چلے گا اس کو بھوک لگ رہی ہے کہ کیا مسئلہ.
کبھی اگر یہ بچہ رو رہا تو ڈبے کا ڈکن ناک سے کھلا اور جناب یہ چیز ڈبے کے دودھ میں بولے بھائی نہیں. دوسری چیز بچے میں جس جن وٹامنس کی کمی ہوتی ہے ماں کے دودھ میں قدرتی طور پہ وہ وٹامنس بڑھ جاتے ہیں. اب آپ نے ڈبے میں پیدا کر دیا وٹامن اے کا اتنا تناسب, بچے کو وٹامن اے پہلے کباب پراٹھے کھا رہا ہے, وہ انڈے منڈے کھا رہا ہے, اس میں وٹامن اے کی ضرورت نہیں ہے اس کو, آپ اس کو وٹامن اے ٹھوک رہے ہیں, اس کو گھسیڑ رہے ہیں, بیمار ہو جائے. ماں کے دودھ میں اللہ نے ایسا تناسب رکھا ہے جو چیز بچے کے جسم میں گھٹے گی ماں کے دودھ میں بڑھے گی, تو لنک ہے یہ, اتنا میں نے بنایا اس کو اس کے لیے. وہی بات کہوں گا, اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے, چھوڑ دو, اس سے تمہاری صحتیں برباد ہوں گی, تمہارے گھروں میں بیماریاں پیدا ہوں گی, چڑچڑے پن پیدا ہوں گے, بیوی لڑے گی بات بات پہ آپ سے لڑے گی. حمل روکنے کی جتنی تدابیر ہے ان میں سب سے پہلا نقصان عورت کو یہ ہوتا ہے کہ وہ گھر میں لڑنا شروع ہو جاتی ہے, لڑتی ہے اور گھر جہنم بن جاتا ہے. بچے بڑے ہوتے ہیں تو دیکھو نا بوڑھے شوہروں کو عورتیں کیسا مارتی ہیں, پریشان کر, کتنے بوڑھے میرے پاس آتے ہیں کہ جب تک بچے چھوٹے تھے ہم بچوں کی ماں ہماری سنتی تھی, اب بچے جوان ہو گئے تو بیٹوں کے ساتھ مل کر پھر شوہر کو ستاتی ہیں, یہ ہر گھر میں ہو رہا ہے. اب وہ بےچارا بوڑھا جو ہے نا وہ ایک کمرے میں بیٹھ کے سنتا رہتا ہے, کچھ کر سکتا نہیں بےچارا, اولاد کے سامنے کون آ کے کھڑا ہوگا جوان اولاد کے سامنے. تو بھائی یہ اپنے اوپر بھی ترس کھاؤ, اور یہ جو اس قسم کی فلمیں بن رہی ہیں آج ان میں غلط پٹیاں پڑھائی ہوئی, کہتے ہیں فلم کو دکھایا ہو 14 بچے کے بعد ماں نے ایسے پڑی ہوئی ہے, لوگ کہہ رہے مولوی بس کرو یار, یقین آئے میں تمہیں 14 بچوں کی ماں دکھاؤں گا اور دیکھو وہ زیادہ صحت مند ہے یہ جن کے دو بچے ہوئے زیادہ صحت مند ہے. ڈاکٹر یہ کہتے ہیں, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, جو ماہرین ہیں, کہ عورت بچے جتنے پیدا کرے گی اتنی دیر سے بوڑھی ہوگی, کیونکہ اس کی وہ قوت استعمال ہو رہی ہے, اور جتنے کم پیدا کرے گی اتنی جلدی بوڑھی ہو جائے گی. اور یہ بھی آپ کو بتاؤں, یہ بھی کہتے ہیں ڈاکٹر ماہرین جو ہے کہ عورت میں نسوانی حسن بچے پیدا کرنے کے بعد بڑھتا ہے, کم نہیں ہوتا. لہٰذا کہتے ہیں 6 بچے پیدا ہو گئے کیا لگ رہی ہوگی, اس میں لگ رہی ہوتی, 6 بچے پیدا ہو جائے تو اس میں نسوانی حسن بڑھ جاتا ہے. یقین نہ ہے اپنے رشتے داروں میں جا کے دیکھو, جن عورتوں کے بچے ہیں وہ زیادہ خوبصورت ہیں, جن کے بچے نہیں وہ زیادہ خوبصورت ہیں. آپ کو خدا کی قسم, ایسی عورتیں جن کے 8-8, 9-9 درجن بچے, ان میں نسوانی حسن, ان کی خوبصورتی اور ان کی جوانی زیادہ نظر آئے گی, اور جن کے 2-3 کے بعد بند ہو گئے تو بستر پہ پڑی بھی ہوگی, شوگر, بلڈ پریشر, بریسٹ کینسر پتہ نہیں کیا گیا, 10 کھانستے کھانستے تو چل رہی ہوگی. سب الٹی پٹیاں ہیں جو میڈیا کے ذریعے پڑھائی جا رہی ہیں, اور یہ ہمارا میڈیا اس وقت یہودیوں کا ایجنٹ بنا ہوا ہے. یہ سارے کام, امریکہ میں 13 سال کی لڑکی کو ترغیب دی جاتی ہے کہ بچے پیدا کرے, آپ کو میں رپورٹ پیش کر سکتا ہوں, وہ کہتے ہیں کم عمر لڑکی بچے پیدا کرے گی وہ بچے زیادہ صحت مند ہوتے ہیں, لہٰذا ان کے یہاں تو 13 سال میں لڑکیوں کی شادیاں کرائی جا رہی ہیں, امریکنز کے یہاں نسل بڑھا رہے ہیں, کہتے ہیں بچے جتنے پیدا کر رہے ہیں کرو, ہم خرچہ دیں گے, بچے پیدا کرو, اور ہمارے یہاں نسلیں روک رہے ہیں, ان کو پتا ہے کہ ان کی نسل بڑی تو یہ مسلمان ہمیں کچا چبا جائیں گے. پٹھان دیکھ رہے ہیں چبا رہے ہیں کے بعد افغانستان میں پٹھان مار رہا ہے, اس لیے کہ پٹھان کے بچے پیدا ہوتے ہیں. اب ماں افغانستان کی بات کر رہا ہوں, اولاد پیدا ہوتی ہے, باصلاحیت اولاد ہوتی ہے, مارتے کھا رہے ہیں, امریکہ کہہ رہی ہے کہ ہماری نسلیں ختم ہوں گی, ہم مرنے چاہیے گھٹنے, ان کو کم ہو رہے. یورپ میں بہت سے ملک ایسے مسلمانوں کے لیے خوشخبری جن کے بارے میں محققین کا کہنا ہے کہ 50 سال کے بعد ان ملکوں میں جو ملک جو ہے نا وہ دنیا سے ختم ہو جائے گی, گروتھ ریشو اتنا کم ہو رہا ہے ان کے یہاں, مسلمانوں کا ان پہ قبضہ ہوگا. جاپان چلے جاؤ, کتنا ترقی یافتہ ملک جاپان میں, اپنی تجارت میں پٹھانوں کا قبضہ ہے. عجیب بات, جاپان اور پٹھان ایک ملتے ہیں آپس میں, کوئی جاپان سے ایک دم تصور آئے گا, پٹھان سے آج کل لوگوں نے ایک بنا دیا ہے. جاپان میں کپڑے کی تجارت پٹھانوں کے بغیر ہوتی نہیں ہے, کیوں؟ اس لیے کہ جاپانیوں نے 2 بچوں کی پالیسی پہ عمل کرا, نسل اتنی گھٹ گئی ان کی کہ اپنے ہی ملک میں دوسری قوموں کے غلام بننا شروع ہو گئے ہیں. پٹھانوں نے اس فلسفے پر عمل نہیں کیا, لہٰذا اپنے ملکوں سے باہر نکل کے دوسرے ملکوں کی تجارتوں سے قبضہ کر رہے ہیں. تو خدا کی قسم مستقبل میں وہی قوم دنیا کی حکمرانی کرے گی جس کے ہاں نسل روز بروز بڑھے گی, جس کی نسل گھٹی وہ اپنے ملک میں دوسرے قوموں کی غلام بن جائے گی. میں اس شعر پر اپنے بیان کو ختم کرتا ہوں, اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں یہ گندے انڈے, ان کو اٹھا کر
گلی میں پھینک دو، اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. اگر یہ ذمہ داری ہے نا کہ وہ اولاد کے تکلیف سے گزرتی ہے، گھروں میں خواتین کو بتانا چاہیے کہ ہمیں بھی اللہ نے تکلیف سے مستثنا نہیں کیا. بہت سی تکلیفوں میں اللہ نے مردوں کو ڈالا ہے جو عورتیں نہیں اٹھا سکتی. سب سے بڑی تکلیف کما کما کے کھلانے کا، اس کو مکلف بنائے ساری زندگی، ساری زندگی کمائے گا کھلائے گا. تو جب بیوی کہا کرے میں بچے پیدا کرنے کی مشین نہیں ہوں، کہہ کہ میں بھی کمانے کی مشین نہیں ہوں. میرے ذمے یہ نہیں ہے کہ جس دن سے تمہیں لائے صبح کا ناشتہ، دوپہر کا کھانا، رات کا کھانا میرے ذمے، بچوں کی عید، بقرعید کے کپڑے، شادیوں میں جانے کے جوڑے، اور یہ ساری چیزیں میرے ذمے، میں بھی کمانے کی مشین نہیں ہوں. آئی بات سمجھ؟ تو جب آپ کمانے کی مشین بنے ہوئے ہیں، ساری زندگی کما کما کے کھلاتا ہے مرد اپنی بیوی کے لیے، اور اس کو بہترین رہنے کے لیے گھر دیتا ہے. اتنی عزتیں یورپ میں عورت کو نہیں ملتی جتنی ہمارے یہاں ملتی ہیں. یورپ میں عورت اپنا کماتی ہے، مرد اپنا کمائے گا. گھر بھر بھی اپنے اپنے ہونے چاہیے، دونوں کے مشترک پیسوں سے. اس لیے اتنی ٹینشن کی وجہ سے لوگوں نے شادیاں چھوڑ دی. یہاں مرد کا احسان ہے شریعت پر چلنے کی وجہ سے، ساری زندگی کما کما کے اپنی بیوی کو عزت کے ساتھ کھلاتا ہے وہ. تو یہ اتنا بڑا مرد کا احسان ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، اگر میں کسی کو حکم دیتا کہ سجدہ کرے، تو عورت کو حکم دیتا کہ اپنے شوہر کے سامنے سجدہ کرے. ساری زندگی کما کما کے کھلاتا ہے. تو اس لیے میرے بھائی یہ باتیں ہوائی باتیں ہیں. مرد کو اللہ نے کمانے کی مشین بنایا ہے، صحیح ہے نا؟ اور کتنی محنت مشقت والے کام کرتے ہیں. خواتین اگر ملازمت نہیں کرتی ہے تو کہیں جا کے ٹیچنگ کر لیں گی، یا کہیں بچوں کو پڑھا دیا، یا کہیں جا کے بیٹھ گئی. دھوپ کی گرمی ہے، دیکھو مزدوروں کو بےچارے کیسے. فوج میں دیکھ لو، مرد فوج میں بھرتی ہوتے ہیں، 28 شہید ہو گئے نا فوجی، اس نے امریکہ نے مار دی. مردوں میں موت کا تناسب کیوں زیادہ ہے؟ اس لیے کہ تمام خطرناک کام مرد کرتے ہیں. کبھی عورتیں مرتی بہت کم ہیں، بہت کم عورتوں میں موت کا ریشو. مردوں میں موت کا ریشو ہے ہی اس لیے زیادہ کہ سارے خطرناک کام کس کے ذمہ اللہ نے لگائے؟ مرد کے. صبح صبح دیکھو ڈرائیور بچوں کو اسکول کی وین میں بٹھا کے لے جا رہے ہیں، کیسی خطرناک طریقے سے گاڑیاں چلاتے ہیں. ان کو ڈر ہوتا ہے کہ بھائی جلدی اسکول پہنچنا ہے ہمیں، یہی مرتے بھی ابھی ٹرک کے نیچے آ کے، ان سے بڑی گاڑی ان کو مار دیتی ہے. موت روزانہ آپ دیکھو گے مرد کتنی کثرت سے مر رہے ہیں. اس لیے مرتے ہیں کہ مردوں کی ذمہ داری اللہ نے خطرناک قسم کی ذمہ داری ان کی گردوں پہ ڈالی. پھڈے ان کے ہوں گے گھر سے باہر، دفتروں میں لڑائیاں ان کی ہوں گی. یہ ذمہ داری اللہ نے مرد کے ذمہ جب ڈالی ہے، تو عورت کے ذمہ جو ذمہ ڈالی ہے اس کو ذمہ داری پوری کرنا اس کے ذمہ ہے. وہ نہیں کرے گی تو خدا بھی اس سے ناراض ہوگا، فطرت اس سے ناراض ہوگی، اس کو بیماریوں میں مبتلا کرے گی. فطرت سمجھ آ رہی ہے؟ آئندہ جواب یاد رہے گا. میں کہتے ہیں بچے پیدا کرنے کی مشین نہیں ہوں. کیسا دیکھیں آپ کو کیسے زور دوں اس کو بتا رہا ہوں. کہیں گے بیگم پھر میں بھی کما کما کے کھلانے کی مشین نہیں. تم اپنا کما کے آدھے بچے تم پالو، آدھے میں پیدا ہوں، جاؤ. تو وہ تو اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہے، اور محترمہ کہہ رہی ہے نہیں میں نہیں ذمہ داری. دوسری بات یہ کہ اپنی اختیار سے بچے پیدا ہوتے بھی نہیں ہیں. اگر آپ چاہو ہر 2 سال کے بعد میرا بچہ پیدا ہو جائے، نہیں ہو سکتا. بعض دفعہ انسان زوجہ کے پاس جاتا رہتا ہے، 2-3-4-4-10-10 سال لگ جاتے ہیں اولاد نہیں ہوئی. یہ سارے کنٹرول خدا نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے ہیں. اس میں کسی لیڈی ڈاکٹر سے یا جینٹس ڈاکٹر سے مشورے کی چندا ضرورت نہیں ہے، ورنہ یہ خود تو ڈوبے ہیں سنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے. اور دوسری بات، وہ پٹھانوں کی میں نے بات، کسی جاپان کی تجارت میں پٹھانوں کا قبضہ ہے. اب مجھے ایک بات بتاؤ، اس تجارت سے یہ پٹھان قوم میں مالی فراوانی ہو رہی ہے یا غریب ہو رہے ہیں؟ بتاؤ بھائی، مال بڑھ رہا ہے نا، کیونکہ جب آبادی بڑی تو دنیا کی تجارتوں پہ قبضے کرنا شروع کر دیا. جاپان کا پیسہ بھی سمٹ کے افغانستان جا رہا ہے، صحیح ہے نا؟ اس سے پتا چلتا ہے کہ آبادی بڑھنے سے دنیا کا پیسہ سمٹ کے آپ کے گھر میں آئے گا، کم نہیں ہوگا. کیونکہ بچہ ایک منہ اور پیٹ لے کے پیدا ہوتا ہے، لیکن 2 ٹانگیں اور 2 ہاتھ بھی لے کے پیدا ہوتا ہے. کمانے کی صلاحیت بھی اس میں ہوتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ تو یہ ساری پٹیاں آپ کو گنتیاں غلط پڑھائی جا رہی ہیں. اپنے عقائد کو، اپنے نظریات کو درست کریں. اللہ سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دوسری بات یہ آپ کو معلوم ہے، آج کل محرم میں حادثات بہت ہو رہے ہیں. ختم نبوت کی مسجد میں ایک دھماکہ اور موٹر سائیکل نے جلائی. تو دعا کرو جو بھی یہ دہشت گرد ہمارے ملک میں ہیں، جس طرح بھی کام کر رہے ہیں، اللہ ان سے ہمارے ملک کو پاک کرے اور ان کو ان کے شر سے ہمیں بچائے. دنیا کا اصول ہے، چائنا میں ایک دفعہ جلوس نکالا گرین چینل نے، اس میں کچھ تھوڑا سا شر پھیل گیا تو چائنا نے جلوسوں پہ پابندی لگا دی. آج تک لگی ہوئی، کسی قسم کا کوئی جلوس نہیں ہوگا. ایک دھماکہ ہوا تھا، ایک گولی چلی تھی. ہمارے ہاں ہر سال بم پھٹتے، ہزاروں لوگوں کی جانیں ضائع ہوتی ہیں، مگر ہماری گورنمنٹ میں اتنا دم نہیں ہے کہ جلوسوں پہ پابندی لگائے. میں کہتا ہوں مسجد کا لاؤڈ اسپیکر مسجد سے باہر استعمال نہیں ہونا چاہیے،
باہر جلسے جلوس نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ سیکیورٹی میں پیسہ ٹھیک ٹھاک لگتا ہے، اور ہر آدمی جس نے اپنی دعوت دینی ہے، جو چار آدمی اس کے سامنے بیٹھے اس کو بتا دینا پوری دنیا میں تم اسپیکر کے ذریعے کیوں لوگوں کے کانوں میں ٹھوس رہے اپنی بات. تو جس نے میرے بھائی جو اپنی شیعہ نے رسومات کرنی ہے محرم، جو اپنے امام بارگاہ میں بیٹھ کے آپ انڈور جو مرضی کریں، ربیع الاول کے جلسے آپ نے اگر کرنے ہیں تو آپ اندر چار دیواری میں بیٹھ کے نبی کی شان میں آپ روتے روتے پاگل ہو کے بے ہوش ہو کے مر جائیں، ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی. لیکن آپ جب روڈ پہ اس طرح سے جلسے کرتے ہیں اور نبی کی شان میں کریں یا امام حسین کی شان میں کریں، دہشت گردوں کو بم پھاڑنے کا موقع ملتا ہے، اس میں بے گناہ جانے ضائع ہوتی ہے، پھر کرفیو لگتے ہیں اور پھر جلاؤ بھراؤ ہوتا ہے. یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان چیزوں پر مکمل پابندی لگا دے. نہ محرم میں جلسہ ہوگا، نہ ربیع الاول میں جلسہ ہوگا. صحابہ کرام نے نہ محرم کے جلوس نکالے اور نہ ہی ربیع الاول کے جلوس نکالے. کیا پہلے بات صحیح ہے یا نہیں ہے؟ تو اللہ کرے ہماری حکومتوں کو کچھ عقل آئے. ملک کے اندر حالات دیکھو کیا ہو رہے ہیں، امریکہ اور پاکستان سامنے آگے بیٹھے ہوئے گنے خان کے، کچھ پتہ نہیں کس وقت ملک میں کیا لڑائی ہو جائے، اور یہاں اندر جو ہے نا یہ حالات ہیں کہ موٹر سائیکلوں کو آگ لگاؤ، مسجدوں کو تباہ کرو. یہ ہماری گورنمنٹ کو اللہ ہدایت عطا فرمائے. اگر یہ گورنمنٹ ہدایت کے قابل نہیں ہے تو اللہ ہمیں ایسے صالح حکمران عطا فرمائے جو ہمارے ملک کے اور ہمارے خیر خواہ. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.